हालेलुया। हालेलुया। जैसा कि आप जानते हैं कि हम कलमात के बारे में वो अल्फाज जो खुदा मसीह के मुंह से निकले कोहे कलवरी पर, सलीब पर, हम उन कलमात के बारे में सीख रहे हैं। चौथा कलमा, अगर इस कलमे के बारे में मैं बात करूं तो मैं इतना सीखा हुआ नहीं, बल्कि मैं सीखा ही नहीं कि मैं कहूं कि मैं बयान कर सकूं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा जो खुदावंद का रूह रहनुमाई करे। इस कलमे के लिए तो कुरान के खादम को खुद होना चाहिए था, क्योंकि ये भेद जो कि खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि मेरे खुदा है, मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इसके लिए किसी सीखे हुए बंदे को, खुदा के खादम को होना चाहिए था। चूँकि मुझे मौका मिला कि मैं इस कलमा को आप तक पहुँचाऊँ, तो खुदावंद मेरी रहनुमाई करे ताकि पूरी तरह से उसकी मर्ज़ी के मुताबिक मैं इन अल्फाज को आप तक पहुँचा सकूँ। मेरे साथ देखिए मत्ती की अंजील 27 बाब और उसकी 45 आयत। और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा, और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ा। हमने पढ़ा कि दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा। ये कोई सूरज ग्रहण नहीं था, ये खुदा की तरफ से ही सूरज ने भी अपना मुंह छुपा लिया और पूरे मुल्क में अंधेरा छा गया। इस कलमे को दर्द का कलमा या फिर जुदाई का कलमा भी कहा जाता है। जुदाई का कलमा, जैसा कि अल्फाज हमने देखे कि ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। अगर यही हम मरकज़ की इंजील में, ये हवाला मरकज़ की इंजील में भी मौजूद है 15 बाब और उसकी 33 आयत में, वहाँ पे लिखा है इलोही इलोही लमा शबक्तनी। यहाँ पर बाज़ औक़ात मैंने देखा कि कुछ लोग सवाल करते हैं कि ये दोनों अलग अलग अल्फाज हैं। सीखने की बात है तो इस बात को भी मैं बयान करूँगा कि यहाँ पर मत्ती की अंजील में लिखा है एली एली लमा शबक्तनी, और मरकज़ की अंजील 15 बाब और उसकी 33 आयत अगर हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है इलोही इलोही लमा शबक्तनी। अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ज़ुबान का फ़र्क है। जैसा कि मैंने कहा कि खुदा के कलाम को समझने के लिए रूहानी होना बहुत ज़रूरी होता है। किसी की नुक्ताचीनी करना, बात करना बहुत आसान होता है, हम समझने की कोशिश नहीं कर रहे होते। अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ज़ुबान का फ़र्क आ रहा है। एली एली लमा शबक्तनी जो कि हिब्रू ज़ुबान यानी इब्रानी ज़ुबान के अल्फाज हैं। एल यानी खुदा और एली यानी ऐ मेरे खुदा। ये इब्रानी ज़ुबान में मत्ती की इंजील में मौजूद है। और अगर हम मरकज़ की इंजील की बात करते हैं तो वहाँ पर लिखा है इलोही इलोही, जो कि अरामी ज़ुबान से लिया गया है, जिसको हम इंग्लिश में अरामिक कहते हैं। अरामी ज़ुबान में वहाँ पर मौजूद है इलोही इलोही। अब इन दोनों का जो मतलब है, जो इनके मायनी हैं, वो एक ही हैं। और वो मायनी क्या है, ज़रा बोले मेरे साथ, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इसलिए बाज़ औक़ात लोग इन बातों को लेकर हमें बोल देते हैं कि आपका कलाम तो बदल गया है। हमें ये सीखना भी ज़रूरी है कि सिर्फ ज़ुबान की बात होती है, मतलब वहाँ पर वही मौजूद है जो हम सीख रहे हैं कि यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। सिर्फ ज़ुबानों का फ़र्क है। मत्ती में हिब्रू इब्रानी और मरकज़ में अरामी यानी अरामिक में मौजूद है। इसी तरह हम आगे बढ़ते हैं कि वहाँ पर बात हो रही थी, यीशु मसीह ने कहा ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। वहाँ पर एक जुदाई आ गई। अब बाज़ औक़ात ये भी सवाल उठाए जाते हैं कि यीशु मसीह जो कि हम कहते हैं कि खुद खुदा है,
تو پھر وہ کیوں پکار رہا ہے کہ وہ کون سے خدا کو پکار رہا ہے؟ اگر ہم خود مسیح لوگ کہتے ہیں کہ وہ تو خدا ہے، تو پھر کیوں وہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے خدا ہے میرے خدا؟ پھر وہ کس خدا کو پکار ہے جبکہ وہ خود خدا ہے؟ اب یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو یسوع مسیح، پہلے تو اگر ہم بات کرتے ہیں خدا کی، تو خدا ہمارا لامحدود خدا ہے۔ یہ وقت، یہ گھڑی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، ہمارے لیے یہ ٹائم موجود ہے، 1 بجتے ہیں، 2 بجتے ہیں، 3 بجتے ہیں، لیکن ہمارا خدا اس وقت سے باہر ہے، وہ لامحدود خدا ہے، اس کے بارے میں ہم جان نہیں سکتے، اس قدر وہ وسیع ہے، وہ محدود نہیں ہے، وہ لامحدود ہے، اس کا کوئی آخر نہیں ہے، وہ کب سے موجود ہے ہم نہیں جانتے، اس نے کب تک رہنا ہے، وہ ہمیشہ تک رہنے والا ہے، خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے۔ ہم اس ذات کے بارے میں پوری طرح سے جان ہی نہیں سکتے کیونکہ وہ لامحدود شخصیت ہے۔ اگر ہم دیکھیں یہاں پر خدا کام کر رہا ہے، کئی اور چرچز ہیں، شہر سے باہر چرچ ہیں، ملک سے باہر چرچ ہیں، وہاں پر بھی خدا کام کر رہا ہے۔ تو کیا ہم کہیں گے کہ یہاں کا خدا اور وہاں کا خدا کوئی الگ خدا ہے؟ کیا ہم ایسا کہہ سکتے ہیں؟ خدا تو ایک ہی ہے جو یہاں پر بھی کام کر رہا ہے، وہاں پر بھی کام کر رہا ہے۔ اگر ہم اس شخصیت میں کچھ دیکھتے ہیں تو وہ ایک چیز موجود تھی، وہ مکمل طور پر خدا بھی تھا، مکمل طور پر انسان بھی تھا۔ انسان ہوتے ہوئے وہ ایک ایسے دکھ میں، ایک ایسی تکلیف میں تھا، جیسا کہ ہم نے تیسرے کلمے میں پڑھا، صلیب کے پاس کون موجود تھا؟ تو تمام جو شاگرد تھے ان میں سے کتنے شاگرد موجود تھے؟ ایک شاگرد موجود تھا اور اس کی ماں موجود تھی۔ یعنی جب وہ صلیب سے نیچے انسان ہوتے ہوئے بھی وہ نگاہ کر رہے ہیں تو سب چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں۔ وہ جنہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم تیرے ساتھ کھڑے رہیں گے، بھاگ گئے ہیں اسے چھوڑ کر، اکیلا اسے چھوڑ دیا ہے۔ اور دوسری طرف وہ خدا کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو پوری دنیا کا گناہ ہمارے تمام، ایک کا نہیں کہ ہم کہیں کہ ایک کا گناہ اس نے اٹھا لیا، تمام دنیا کے گناہ جن کے کفارے کے لیے اسی زمین پر آیا، تمام کے تمام گناہ اس پر لاد دیے گئے۔ اور پھر خدا کا کلام ہی بتاتا ہے کہ لکھا ہے کہ وہ گناہ کو دیکھ نہیں سکتا۔ اب انسان ہوتے ہوئے قربانی کے لیے جو ہمیشہ کی قربانی ہونی تھی، ابدی قربانی، ابدی خلاصی کے لیے جو قربانی ہونی تھی، اس قربانی کے لیے ایک ایسی شخص کی ضرورت تھی جو انسان بھی ہوتا اور پاک بھی ہوتا۔ اب انسان تو تھا ہی، لیکن انسان پاک کیسے ہوتا؟ کیونکہ انسان نے گناہ کیا اور پورے بنی نوع انسان جو ہے وہ گناہ میں آ گئے، اس گناہ کے نیچے آ گئے۔ اب دنیا پر ایسا کوئی بھی موجود نہیں تھا جو انسان کے بدلے کفارہ دیتا، اور وہ انسان بھی ہوتا اور وہ ایک پاک شخصیت بھی ہوتی، اس کی زندگی میں کوئی گناہ موجود نہ ہوتا۔ اس لیے خدا کا جو منصوبہ تھا وہ یسوع مسیح کے اپنے بیٹے کو، اپنے نقش کو اس نے اتار دیا اور اس نے بھیج دیا زمین پر۔ اب ہم دیکھیں کہ انسان ہونا اور پاک شخصیت ہونا کیوں ضروری تھا۔ نکالیں میرے ساتھ عبرانیوں، پہلے ہم دیکھتے ہیں عبرانیوں 10 باب میں لکھا ہے، کیونکہ شریعت، عبرانیوں 10 باب لکھا ہے، کیونکہ شریعت جس میں آئندہ کی اچھی چیزوں کا عکس ہے اور ان چیزوں کی اصلی صورت نہیں، ان ایک ہی طرح کی قربانیوں سے جو ہر سال بلا ناغہ گزرانی جاتی ہیں، پاس آنے والوں کو ہرگز کامل نہیں کر سکتی۔ اب انسان ہونا بھی ضروری تھا۔ جانور جتنے بھی قربان کیے جاتے تھے ان سے کامل قربانی نہیں ہو رہی تھی۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ کب سے یہ قربانیاں شروع ہیں؟ جب آدم نے گناہ کیا تب بھی قربانی ہوئی، ایسے ہی آگے چلتے چلتے کئی قربانیاں آئیں گناہوں کی، اور 5 قربانیوں کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں، مختلف طرح کی قربانیاں کی جاتی، لیکن وہ قربانیاں جو تھیں وہ وقتی طور کی تھی، وہ کامل طور پر انسان کو گناہ سے رہائی نہیں دے سکتی تھی۔
آگے ہم پڑھتے ہیں، لکھا ہے ورنہ ان کا گزارنا موقوف نہ ہو جاتا. یعنی اگر وہ ہمیشہ کی خلاصی کروا سکتی تو کیا وہ قربانیاں ایک قربانی کر کے وہ وہیں پہ ختم نہ ہو جاتا کہ بس وہ قربانی ہو گئی ہے تو انسان کے گناہ بخش دیے گئے ہیں جس کے لیے وہ قربانی ہوئی ہے. بلکہ لکھا ہے کیونکہ جب عبادت کرنے والے ایک بار پاک ہوتے تو پھر ان کا دل انہیں گنہگار نہ ٹھہراتا، بلکہ وہ قربانیاں سال پر سال گناہوں کو یاد دلاتی ہیں. اب ہر سال وہ قربانی دوبارہ کی جاتی اور وہ اس شخص کے قربانی کو یاد دلاتی اور گناہوں کو یاد دلاتی جو اس شخص نے کیے ہوتے. اب وہ ایک سال کے لیے وہ قربانی ہے، پھر دوبارہ سے وہ قربانی کی جا رہی، وہ گناہوں کو یاد دلا رہی ہے. یعنی یہ جو برے یہ جو جانور ذبح کیے جا رہے اب بھی خلاصی موجود نہیں ہے. اس کے لیے انسان کا ہونا، انسان نے گناہ کیا ہے تو اس کے بدلے کفارہ بھی انسان کا ہی ہونا، انسان نے ہی نجات دینی تھی. اس لیے ایک ایسا شخص آیا جو خدا بھی تھا اور انسان بھی تھا، جو پوری طرح سے مقدس تھا اس قربانی کے لیے، جو مکمل تھا اس قربانی کے لیے. اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں عبرانیوں 9 باب میں 9 باب اور اس کی 11 آیت سے میں پڑھوں گا. لکھا ہے لیکن جب مسیح آئندہ کی اچھی چیزوں کا سردار کاہن ہو کر آیا تو اس بزرگ تر اور کامل تر خیمہ کی راہ سے جو ہاتھوں کا بنا ہوا یعنی اس دنیا کا نہیں اور بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی. ہاللیلویہ. اب یہ وہ شخصیت تھی جو انسان کے گناہوں کی ابدی خلاصی کروا سکتی. برے جانور بچڑے کوئی بھی ایسی چیز موجود نہیں تھی جو انسان کو گناہوں سے رہائی بخش سکتی. کوئی بھی دنیا میں ایسی چیز موجود نہیں تھی. ایک شخص کا ہونا ضروری تھا جو پاک بھی ہوتا اور انسان بھی ہوتا، کیونکہ گناہ کس نے کیا تھا اور کفارہ بھی انسان کو ہی دینا پڑنا تھا. اب یہاں پر ہم نے پڑھا کہ وہ ایک ہی بار میں اپنا خون لے کر اس پاک مکان میں داخل ہو گیا اور ابدی کیا کرائی؟ خلاصی کروائی. کیونکہ جب بکروں اور بیلوں کے خون اور گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکے جانے سے ظاہری پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، ظاہری پاکیزگی وقتی طور کی پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، تو مسیح کا خون جس نے اپنے آپ کو اصلی روح کے وسیلہ سے خدا کے سامنے بے عیب قربان کر دیا، تمہارے دلوں کو مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا تاکہ زندہ خدا کی عبادت کریں. آمین. وہ پاک شخصیت تھی، اس کی زندگی میں کوئی گناہ موجود نہیں تھا. اور اگر ہم بات کر رہے ہیں صلیب کی کہ یسوع مسیح نے کہا اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، تو محمد سیم صاحب وہ یسایہ 53 باب نکال لیں. یسایہ 53 باب اس کی 10 آیت سے ذرا اونچی آواز میں پڑھ لیں. اب خدا کو پسند آیا کہ اس کو کچلے. کیوں؟ کیونکہ انسان کی رہائی اسی طرح سے ممکن تھی. اس کو جی پڑھ. لیکن خداوند کو پسند آیا کہ اسے کچلے، اس نے اسے غمگین کیا. جب اس کی جان گناہ کی قربانی کے لیے گزرانی جائے گی تو وہ اپنی نسل کو دیکھے گا. آمین. شکریہ. اب دیکھیں یہاں پر ہم نے 10 آیت میں پڑھا کہ لیکن خداوند کو پسند آیا کہ اسے کچلے، اس نے اسے غمگین کیا. جب اس کی جان گناہ کی قربانی کے لیے گزرانی جائے گی تو وہ اپنی نسل کو دیکھے گا. اب انسان جب گناہ کر رہا تھا، جو ظاہری قربانی کی جاتی تھی، جو قربانیاں انسان گزران رہا تھا، وہ ایک پردے کی طرح آ جاتی تھی. خدا اپنے لوگوں کو دیکھ نہیں سکتا تھا. وہ بچا لیتی تھی وقتی طور پر،
1 साल के बाद वो हमने सीखा था, ये खुदा के खादम पास्टर इमरान नासिर ने भी हमें क्रिसमस के दिनों में ये सिखाया कि जैसे ये कपड़ा इस पर डला हुआ है इस टेबल पर, इसी तरह से वो खून भी होता था जो हमें बचा तो लेता था लेकिन अब्दी खुलासी नहीं होती थी, क्योंकि 1 साल बाद वो हटना शुरू हो जाता था, फिर से हमारा गुनाह नजर आ रहा होता था। अब यीशु मसीह का लहू जब बहा कोहे कलवरी पर, तो उसने हमारी अब्दी खुलासी इस तरह से कराई कि उसके लहू ने वो तमाम गुनाह धो डाले। और उसके बाद लिखा है जब उसकी जान गुनाह की कुर्बानी के लिए गुजारी जाएगी तो अपनी नस्ल को क्या करेगा? पहले वो देख नहीं था सकता, पहले गुनाह मौजूद थे, उसके ऊपर सिर्फ पर्दा था, उन गुनाहों के ऊपर वो गुनाह वहां पे मौजूद थे। इसलिए यीशु मसीह आए, यीशु मसीह की कुर्बानी के वसीले हमारे गुनाह जो थे वो मुकम्मल तौर पर धो दिए गए और अब खुदा हमें देख सकता है। हालेलुया। और अब हम खुदा के साथ बात कर सकते हैं, पहले ये सब कुछ मुमकिन नहीं था। अब हम बुलाते हैं और खुदा हमारे पास आ मौजूद होता है। इसलिए यीशु मसीह ने जब कहा कि ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, तो वहाँ पर छोड़ा जाना भी जरूरी था। अगर वहाँ पर छोड़ा ना जाता तो हमारे गुनाहों का कफारा, वो गुनाह जो वहाँ पर मौजूद थे उस वक्त खुदा उन गुनाहों को देख नहीं था सकता, लेकिन यीशु मसीह के जान देने, यीशु मसीह के जिंदा होने से हमारी अब्दी खुलासी हो गई। हमें हमेशा की जिंदगी जो बाग़े अदन में गुनाह करने के बाद छिन गई थी वो फिर से मिल गई। हालेलुया। इसलिए यीशु मसीह का वहाँ पर छोड़ा जाना ज़रूरी था। वो हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर छोड़ा गया। और क्या ऐसा आप सोच सकते हैं कि एक बेटा जो है वो इतनी दुख तकलीफ में हो और बाप उसे देख सके? बाप यहाँ पर मौजूद हैं, क्या आप अपनी औलाद को देख सकते हैं ऐसी तकलीफ में? कभी देख सकते हैं आप? इसी तरह वो बाप कैसे देखता जो इतनी तकलीफ में मौजूद था, जिसकी जान वहां पर निकल रही थी, वो बाप कैसे देख सकता? फिर भी उसने सब कुछ बर्दाश्त किया, और वो बर्दाश्त करना आपकी और मेरी खातिर था, ताकि हमारी अब्दी खलासी हो जाए, ताकि हमारे गुनाह जो हैं वो जड़ से मिटा दिए जाएं और हम हमेशा की जिंदगी में दाखिल हों। हालेलुया। खुदा आप सबको बरकत दे।